الحمد لله رب الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. أما بعد، دور درشن کے دیکھنے والوں کو عید میلاد النبی مبارک ہو. در حقیقت یہ عید عید الاعیاد ہے جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں پیدا فرمایا، اور آپ کے اس دنیا میں پیدا ہونے کے بعد کئی نشانیاں ظاہر ہوئیں اور ساری عالم جو ہے خوشیاں اور مسرتوں کا اظہار کرنے لگا، حتیٰ کہ جانور اور پرندے بھی خوشخبریاں سنانے لگے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے، جو تمام عالموں کا رب ہے، اس نے اپنے حبیب احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام عالموں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. رب العالمین ہے تو اس کا حبیب رحمت للعالمین ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت صرف ہم مسلمانوں ہی کے لیے نہیں بلکہ سارے عالم کے لیے ایک خوشخبری تھی، اور آج بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پر چلیں گے تو آج بھی دنیا میں امن و امان قائم ہو سکے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ نے بار بار قرآن مجید میں بھی ذکر فرمایا ہے. آپ کے اخلاق کے بارے میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بہت بڑے کیریکٹر کے مالک ہیں. بتائیے، جب اللہ خود ہی اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور کردار کتنے بہترین تھے، تو پتہ چلا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ہی ایک ایسی ہستی ہے جو اللہ کے بعد آپ ہی کا درجہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو اتنا اونچا کیا، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، ہم نے آپ کے ذکر کو اتنا بلند کر دیا. تو ہم سمجھ نہیں سکتے کہ اللہ نے اپنے حبیب کے ذکر کو کتنا بلند کیا. آج اذانوں میں حضور کا نام، اقامت میں حضور کا نام، نمازوں میں حضور کا نام، ہر چیز میں ہم کو حضور کا نام ملتا ہے. جنت میں بھی باغ کے ہر درختوں پر حضور کا نام لکھا ہوا ملے گا. آپ سے محبت کرنا، یہ بھی ہر مسلمان بہترین اخلاق والے بنا. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو ماڈل بنا کر بھیجا. تو آج ضرورت ہے اس دنیا میں کہ لوگ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر، آپ کے اسوہ حسنہ پر چلیں، تو یقیناً دنیا میں امن و امان قائم ہو سکے گا. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ناظرین، السلام علیکم. عید میلاد النبی کے اس بار رونق اور پر مسرت موقع پر آپ تمام کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. تمام شعراء کرام کو دور درشن چنئی کی طرف سے پرجوش خیر مقدم کیا جاتا ہے. میں ان تمام بازوق ناظرین کا بھی بطور خاص استقبال کرتا ہوں جو آج کی محفل نعت گوئی میں ہمارے ساتھ شریک ہیں. ناظرین، مشاعرے کا آغاز باضابطہ طور پر ہونے جا رہا ہے. اب میں ترپاتور کے ایک ہردل عزیز شاعر سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنی نعت پیش کریں. آپ کا یہ ماننا ہے کہ نعت کو عشق کی ضرورت ہے، نعت کہنا بڑی سعادت ہے، باوضو ہو کے نعت کہہ لینا نعت گوئی کی یہ طریقت ہے. میری مراد جناب کلیم شاہ سے ہے. آپ سے ملتمس ہوں کہ اپنے کلام بلاغت نظام سے ہمیں سرفراز کریں جناب کلیم شاہ صاحب. نعت کے پہلے کچھ اشعار عرض کرتا ہوں. نبی کی آمد اطہر پہ سب خوشیاں منا لینا. واہ. نبی کی آمد اطہر پہ سب خوشیاں منا لینا. مقدس یہ عمل ہے، اس عمل سے جگ سجا لینا. کیا بات ہے سر. میرے ہم سفر ذرا اب سنبھل،
میرے ہم سفر ذرا اب سمل، یہاں ذکر خیر الانام ہے، سر جبرائیل بھی جھک گیا، یہاں وہ ادب کا مقام۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کوئی چاہے خود کا بھلا اگر، وہ درود پڑھ لے حضور پر۔ کوئی چاہے خود کا بھلا اگر، وہ درود پڑھ لے حضور پر، بشر و فرشتے پڑھیں درود اور خدا بھی کرتا سلام ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بہشت ماں کے قدم تلے دروازہ باپ ارم کا ہے، بہشت ماں کے قدم تلے دروازہ باپ ارم کا ہے، جو غلام دونوں کا ہو گیا بے گما بہشتی مقام ہے۔ جو تیرا ہوا وہ میرا ہوا، جو تیرا نہیں وہ میرا نہیں۔ سر حشر دیکھیے فیصلہ کہ رضا نبی کی تمام ہے۔ مجھے آفتوں سے بچا لیا، میں گرا تو تم نے اٹھا لیا۔ مجھے آفتوں سے بچا لیا، میں گرا تو تم نے اٹھا لیا۔ میں نے جو بھی مانگا عطا کیا، یہ میرے نبی کا انعام ہے۔ سبحان اللہ۔ کلیم شاد پہ ایک نظر، میرے رہنما میرے راہ نظر، ہم میرے رہنما میرے راہبر، وہ کھڑا ہے در پہ جھکائے سر۔ واہ واہ واہ۔ وہ کھڑا ہے در پہ جھکائے سر، وہ تمہارے در کا غلام ہے۔ نعت کے کچھ اشعار۔ ہوئی میلاد جب جگ میں تمہاری یا رسول اللہ، ہوئی میلاد جب جگ میں تمہاری یا رسول اللہ، سورنے لگ گئی قسمت ہماری یا رسول اللہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ زبان توصیف کیا کرتی تمہاری یا رسول اللہ، درودوں کا مگر ہے ورد جاری یا رسول اللہ۔ سبحان اللہ۔ شب معراج میں عرش بری پر حق کے آگے بھی تمہی نے یاد فرمائی ہماری یا رسول اللہ۔ بروز حشر رسوائی سے اور عالم کی نظروں سے بچا لیجئے ذرا عزت ہماری یا رسول اللہ۔ سبحان اللہ۔ تمہارا نام لیتے ہی چمٹ جاتے ہیں دونوں لب، تمہارے نام کی نسبت ہے پیاری یا رسول اللہ۔ کلیمِ شاد پر آخا کرم اتنا تو کر دیجئے، عنایت اس پہ ہو جائے تمہاری یا رسول اللہ۔ ہوئی میلاد جب جب میں تمہاری یا رسول اللہ۔ ناظرین، یہ تھے جناب کلیم شاہ صاحب اپنے نعتیہ کلام سے ہمارے دلوں کو منور کر رہے تھے۔ اسی کے ساتھ آج کی محفل نعت گوئی کا اختتام اس شعر کے ساتھ کرتے ہوئے آپ تمام سے رخصتی چاہتا ہوں۔ کرتا ہے ساز دل کا ہر ایک تار شکریہ، سو سو زبان سے آپ کا سو بار شکریہ۔